سبر سبر کر کے پتہ لگ جائے گا کتنا بڑا ہے. ویڈیو بناؤ اس کی, ویڈیو بناؤ سارے. یہ بہن تو پہلے بھی آ کے پیسے چھین کے لے کے گئے, پیسے چھین کے لے کے گئے 12,000 روپے تم میں سے پیسے چھین لے گئے اور انگل کو کیا بھی نہیں کھلا رہے جب تو رینجر کو کیبن پہ آئیے گا سر, ہم کیبن پہ آئیے گا سر. ہمارے یہ پولیس والے آئے بدماشی کرتے, پیچھے 12,000 روپئے چھینگے کے کیبن پہ آئے. ہمارے پولیس والے آئے چار, یہ بدماشی کرتے کیبن پہ آ کے ہفتہ لے کے جاتے, پیچھے 12,000 روپئے چھینگے گئے کیبن پہ. ان کو روکا ہوا ہے, آپ وہاں پر آئے بدماشی کر رہے ہیں, ہاتھ بائی کر رہے ہیں. Thank you.